अस्सलाम वालेकुम। अरशद शरीफ शहीद पार्ट 3 बाय जवेरिया सदीक। प्यारे अरशद, तुम नमूदो नुमाइश से दूर भागते थे। इतना मशहूर मरूफ होकर भी तुम में कोई गरूर नहीं था। अल्लाह ताला ने जितना तुम्हें इज़्ज़त, दौलत और प्यार से नवाजा, इतना ही तुम बिल इंसार और आजजी और इंकसारी वाला बन गए। इतने बरसों में शायद ही मैंने तुम्हें गुस्से में देखा हो, मगर नाइंसाफ़ी, करप्शन और ख़वातीन की तौहीन पर तुम्हें फौरी गुस्सा आ जाता था। इस साल तुम बहुत चुप रहने लगे थे। बस एक धीमी सी मुस्कुराहट तुम्हारे चेहरे पर होती थी और तुम काम करते रहते या किताबें पढ़ते रहते थे। टीवी प्रोग्राम के अलावा शायद ही मैंने तुम्हें बोलते हुए देखा हो। लाखों लोग तुम्हें फॉलो करते थे। तुम जो लिखते थे, जो कहते थे, वो ट्रेंड बन जाता था। तुम तो अपना मौक़िफ़ देकर ऑफलाइन हो जाते थे, मगर तुम्हारी पोस्टों पर हज़ारों लाखों रीट्वीट्स और लाइक आते थे। तुम कभी इन चीज़ों की परवाह नहीं करते थे। मैं अगर तुम्हें कभी बताती कि आज तुम्हारे फॉलोअर्स इतने लाख हो गए हैं, तो तुम कहते कि मैं ये सब शोहरत या फॉलोअर्स के लिए नहीं करता। मैं सिर्फ़ इस चीज़ का ख्वाह हूँ कि इस मुल्क से करप्शन का ख़त्म हो जाए। मैं कहती कि तुम इतने बेखौफ क्यों हो, ज़रा सा भी डर नहीं लगता। तुम कहते कि मैं सिर्फ उससे डरता हूँ जिसके हाथ में मेरी ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला है। तुम इस जोम में थे कि तुम्हारे वतन से मोहब्बत के सामने सब मान पड़ जाएगा और करप्ट लोग राह रास्त पर आ जाएंगे, मगर तुम्हारी आवाज़ खामोश करा दी गई। करप्शन आज भी हो रही है, लेकिन तुम नहीं पता तुम आज भी अपने अफकार, अपने काम और अपनी जानदार सहावत की वजह से ज़िंदा हो। आज भी तुम्हारे काम का हवाला दिया जाता है। अरशद, तुम्हें सिर्फ काम करना पसंद था। तुम पर कोई अपनी मर्ज़ी मुसल्लत नहीं कर सका। जब तुम्हें ज़रा ख़रीदा नहीं जा सका, दबाव में नहीं ला जा सका, तो तुम्हें कत्ल करा दिया गया। पूरी कौम जानती है। तुम पर 16 FIRs हुई, पूरे पाकिस्तान में मुकदमे दर्ज हुए, लेकिन तुमने तब भी हौसला नहीं हारा। जब अरशद को अफेयर कराया गया तो वो काम को बहुत मिस करते थे। मैंने 2017 में आपका यूट्यूब चैनल बनाया था, आप इसको क्यों नहीं इस्तेमाल करते? आपका फेसबुक अकाउंट भी वेरीफाइड हो चुका है, इसको बुरवकार लाएं। ताहम वो रिपोर्टिंग और प्रोग्राम एंकरिंग में मसरूफ़ रहे और वक़्त नहीं निकाल सके। गरीबुल वतनी और घर वालों से दूरी के दौरान पहली बार उन्होंने ट्विटर पर अपने फैंस और फॉलोअर्स को रिप्लाई करना शुरू किया। इनके फैंस इनके रिप्लाई से बहुत खुश होते थे। इनकी ज़िंदगी में भी बहुत प्यार मिला और वो भी शहीद होकर अमर हो गए। अरशद शरीफ की शहादत को 60 दिन हो चुके हैं। आज भी इनकी कब्र पर ताज़ा फूल और गुलदस्ते पड़े थे। इतनी खुशबू थी कि ऐसा लग रहा था जैसे वो आसपास हों। इस साल वो बहुत परेशान थे, लेकिन कभी शिकवा कना नहीं हुए। उन्होंने कभी मुल्क से बाहर जायदादें नहीं बनाई, कत्ल की धमकियों के बावजूद किसी भी मुल्क में असाइलम नहीं लिया। इस मुल्क पे हुकूमत करने वाले भी अपने बच्चों को यहाँ रखना नहीं पसंद करते। अशराफिया के बच्चे भी बाहर हैं, इनकी जायदादें भी बाहर हैं, मगर अरशद ने इस मुल्क में रहना और यही दफन होना पसंद किया। इस साल वो मिली नगमे ऊंची आवाज़ में सुनते। मैं उन्हें कहती कि इनकलाब इस मुल्क में नहीं आना। वो हर बार यही जवाब देते कि कोशिश करने में क्या हर्ज है, हिम्मत के साथ जद्दोजहद जारी रखनी चाहिए। कतरा कतरा समंदर बनता है। मुझे महसूस होता था कि वो जीने की आरज़ू की बजाय शहादत के तालब बन गए थे। अरशद कहते थे कि करप्शन इस मुल्क के तमाम मसाइल की जड़ है। जब तक ये ख़त्म नहीं होगी, मुल्क के हालात ठीक नहीं होंगे। अरशद, तुम अपनी जान का नजराना दे गए, हमें तनहा छोड़ गए, मगर तुम कौम को झंझोड़ गए। लोग आज भी तुम्हारे लिए नोहा कना हैं, लेकिन अरशद, ये मुल्क, ये मुआशरा अब भी वैसा ही है। अशराफिया को NRO मिल रहा है, इनके केसेस ख़त्म हो गए हैं। जिन पर मुकदमा चलने चाहिए उनको प्रोटोकॉल मिल रहा है। दहशतगर्दी का अफरेत एक बार फिर सर उठा रहा है। ये वो पाकिस्तान नहीं जिसके बारे में तुम कहते थे कि बस दिसंबर तक मैं लौट कर आ जाऊँगा। तुम कहते थे कि जल्द सब ठीक हो जाएगा। तुम कितने उम्मीद थे। हमारी आखिरी वीडियो कॉल काफ़ी तवील थी। तुम वॉक कर रहे थे और साथ साथ फल खा रहे थे। मेरे सामने तुम मुल्क के बेहतरीन मुस्तकबिल की मंजर कशी कर रहे थे।
تم ویسے تو چپ رہنا پسند کرتے تھے، لیکن اگر وطن سے کوئی خوشی کی خبر آتی تو تم بہت مسکراتے۔ ارشد تم اس ملک سے، اس کے اداروں سے اتنا پیار کرتے تھے، تمہیں کیا پتہ کہ تمہارے جانے کے بعد ہمیں کتنا ستایا گیا۔ پولیس نے اپنی مدعیت میں تمہارے کیس کی FIR درج کی۔ جب میں نے کہا میرے خاندان کی مدعیت میں FIR درج کریں تو کہا گیا کہ ایک کیس کی 2 FIR درج نہیں ہو سکتی۔ ایسا لگتا ہے کہ انصاف بھی اشرافیہ کی مرضی سے دیا جائے گا ورنہ نہیں دیا جائے گا۔ ارشد مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں انصاف ملے گا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ پہلے میڈیا اور سوشل میڈیا پر لیک کی جاتی ہے، پھر خاندان والوں کو ملتی ہے۔ ہر چیز کے لیے گھنٹوں، دنوں اور مہینوں کا انتظار کرایا جاتا ہے۔ ارشد تمہارا اس ملک کو قوم کے ساتھ پیار یک طرفہ تھا۔ وہ جن کو تم اپنا بھائی کہتے تھے، جن پر فخر کرتے تھے، جن پر نازاں تھے، وہ بہت کمزور ثابت ہوئے۔ تمہارے انصاف کی جنگ ہم عورتوں پر آ گئی ہے، مگر ہم ڈٹی ہوئی ہیں کیونکہ ہمارے ساتھ پاکستانی قوم کھڑی ہے۔ وہ سبھی جن کو تم اپنے دوست کہتے تھے منافق، ڈرپوک اور بزدل ثابت ہوئے، وہ سبھی بھاگ گئے۔ کوئی ایک بھی ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہوا، مگر عوام سارے ہمارے ساتھ ہیں۔ تمہاری امی تمہاری طرح بہادر ہیں اور پوری قوم کو ان پر فخر ہے۔ لوگ تمہاری قبر پر پھول کبھی نہیں مرجانے دیتے۔ تمہارے لیے فاتحانی کرنے والے کم نہیں ہوتے۔ شاعر تمہیں اپنی شاعری میں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں۔ میں نے اسلام آباد کے قبرستان میں پہلے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ صحافی کی قبر پر اتنا رش ہو۔ چھوٹے چھوٹے بچے وہاں آتے ہیں، ان کے والدین تمہاری حق گوئی اور بہادری کے قصے سناتے ہیں۔ اگر کسی جگہ پر لوگ مجھے پہچان جائیں تو مجھے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتے ہیں اور تمہارے قاتلوں کو بد دعائیں دیتے ہیں۔ مجھے یہاں اور کینیا میں انصاف کی امید تو بالکل نہیں، لیکن اتنا ضرور علم ہے کہ خدا کی لاٹھی ضرور حرکت میں آئے گی، مکافات عمل ہوگا اور پوری دنیا دیکھے گی۔ تمہارے قاتل نشان عبرت بنیں گے۔ ارشد تمہیں ہیومن رائٹس کمیشن نے اعلیٰ ایوارڈ دیا۔ جس یونیورسٹی سے تم نے ماسٹر کیا، آئرلینڈ کی السٹر یونیورسٹی نے تمہارے نام پر ہر سال ایک ایوارڈ دینے کا اعلان کیا ہے، مگر سب سے بڑا ایوارڈ تمہیں عوام نے دیا ہے۔ تمہارے پیار اور عقیدت میں لاکھوں آنکھیں روئیں، تمہارے لیے لاکھوں ہاتھ دعاؤں کے لیے اٹھتے ہیں۔ مجھے تمہارے لیے سال ثواب اور ہدیہ بھی پڑے گئے، درود شریف اور قرآن پاک موصول ہو رہے ہیں، عوام تمہارے نام سے فلاحی کام کر رہے ہیں۔ مجھے یقین ہے تمہارے قاتل گمنامی میں مر جائیں گے، لیکن تم دنیا میں سرخ روح ہوگے اور انشاءاللہ آخرت میں بھی سرخ روح ٹھہرو گے۔ اگر اس ملک کے صحافی حق، سچ اور عوام کا ساتھ دیں تو کرپشن کا فریب اپنی موت آپ مر جائے گا، لیکن ارشد ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ کچھ لوگوں کو ملک و قوم کا نہیں، صرف اپنی مفاد عزیز ہے۔ اس وقت ملک افراتفری کا شکار ہے، ہر روز کوئی آڈیو ویڈیو لیک ہو رہی ہے، اخلاقیات کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، نفرت بہت بڑھ گئی ہے، غربت کی شرح میں خاصا اضافہ ہو گیا، عوام کی قوت خرید ختم ہو کر رہ گئی ہے، مگر حکومت سب اچھا ہونے کا نعرہ لگا رہی ہے۔ ارشد تمہارے جانے کے بعد میرے خواب اور سبھی امیدیں دم توڑ گئی۔ مجھے مستقبل میں بھی اس ملک کے حالات اچھے نظر نہیں آ رہے۔ اب تو غیر ملکی سفارتخانے بھی یہ الرٹ جاری کر رہے ہیں کہ اسلام آباد ان کے شہریوں کے لیے محفوظ نہیں۔ میں تو کہتی ہوں غیر ملکی افراد کے اسلام آباد تو اپنے شہریوں کے لیے بھی محفوظ نہیں۔ کون کب کس کو گرفتار کر کے اس پر تشدد کرے، اس کو غائب کر دے، اس پر پرچے درج کرا دے، کچھ معلوم نہیں۔ ارشد تمہارے جانے کے بعد میرا دل ٹوٹ گیا۔ مجھے اب کسی کرشمے کی امید نہیں، ایسا لگتا ہے کہ یہ معاشرہ جیسا تھا ویسا ہی رہے گا، یہاں کچھ نہیں بدلے گا۔ اگر کوئی حق اور سچ کا علم اٹھائے تو اس کی آواز کو خاموش کرا دیا جائے گا۔ میں نے تو کبھی تمہارے بخار سے بھی تپنے نہیں دیا تھا۔ جب تم اکتوبر میں واپس آئے تو تمہارے جسم میں 3 گولیاں لگی ہوئی تھیں، وہ 3 زخم آج بھی مجھے سونے نہیں دیتے۔ گولیوں سے ہونے والے وہ سوراخ مجھے رلاتے رہتے ہیں۔ مجھے جب بھی تمہارا خیال آتا ہے میرے دل سے تمہارے دشمنوں اور قاتلوں کے لیے 3 بد دعائیں نکلتی ہیں۔ یا اللہ، جنہوں نے ارشد پر زمین تنگ کی، آپ ان پر قبریں تنگ کر دینا۔ جنہوں نے میرے ارشد کا ناحق خون کیا، ان کو دنیاوی سکون سے محروم کر دے۔ یا اللہ، جنہوں نے میرے ارشد کی جان لی، ان کا حساب ظالمین کے ساتھ کرنا۔ آمین۔